معرفت ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں اور کچھ جنوں کی مدد لے کر حقیقت بھی بتا سکتے ہیں، جیسے یہ جس کو ہم کہیں گے کاہن، کہانت کرنے والا کرتا ہے نا، یہ بھی کرتے کبھی کبھار، ٹھیک ہے؟ تو اس میں یہ انسانی جو ہے غائب باتیں بتانے کا دعویٰ کرتا ہے اور شیاطین کی مدد بھی لیتا ہے۔ نجومی، علم نجوم، ستارے، کاہن، کہانت، غائب کا دعویٰ کرتا ہے، عراف، اسی طرح جو ہے فال کھولنا، گنڈے، گرہ باندھنا، پرندوں کو اڑانا، کنکریوں پر پھونک مارنا، پتھر وہ ڈالتے لوگ سی پی پتھر ڈال کے بولتے کرنا ہے کام نہیں کرنا ہے، کنکریوں پہ پھونک مارنا، لکیریں کھینچ کے فیصلے نکالنا، اور جوتش، وہ جو ہاتھ دیکھ کر، پامسٹری، ہاتھ دیکھ کر کسی چیز کو کرنا، ان تمام کا انجام کیا ہوں گا آئیے آگے رکھتا ہوں۔ صحیح مسلم کی روایت آپ سے فرماتے ہیں، من اتا عرفن فسألہ عن شیء لم یقبل لہ صلاۃ 40 یوما، اللہ کے رسول سے فرماتے ہیں جس نے کسی عراف یا کاہن کے پاس گیا اور اس سے کوئی چیز پوچھی تو اس کی 40 دن اور رات کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے، 40 days and 40 nights۔ آگے فرما کر کہا، صحیح بخاری کی روایت ہے، من آتا عرفن او کاہنن، کوئی جو کسی ایک کاہن کے پاس یا عراف کے پاس جو غائب کی باتیں بتانے کا دعویٰ کرتا ہے یا کہانت کرتا ہے اس کے پاس جائے، فصدق بما یقول، اور یقین کر لے جو وہ کہہ رہا ہے، جو بات کر رہا ہے، فقط کفر بما انزل علی محمد، تو اس نے کفر کیا جو محمد پر نازل ہوا۔